گزارا پھر آپ سب کو ویلکم کہیں گے اس پروگرام میں جس میں آج ہم نظریہ نبوت اور رسالت کے حوالے سے گفتگو کر رہے ہیں. علامہ صاحب, نظریہ نبوت اور رسالت دونوں الفاظ کے حوالے سے تو آپ نے بڑی سیر حاصل گفتگو کی. یہ فرمائیے گا کہ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم 124,000 کم و بیش ہمیں بتایا جاتا ہے کہ پیغمبر آئے دنیا میں, آپ آخری نبی ہیں اللہ تعالیٰ کے. یہ فرمائیے گا کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو جب آخری نبی ہم قرار دیتے ہیں یا اللہ تعالیٰ نے کہہ دیا کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم آخری نبی ہیں, تو کیا وہ جو رشد و ہدایت کا منبع تھا, وہ جو رشد و ہدایت ہم تک پہنچ رہی تھی انبیاء کے ذریعے, رسل کے ذریعے, اس کو ہم سمجھ سکتے ہیں کہ وہ مکمل ہو گئی؟ یقیناً وہ مکمل ہوئی. تو رب العالمین نے ختم نبوت کا سہرا اپنے پیارے حبیب حضرت محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے سر اقدس پر باندھا. سورۃ المائدہ میں اللہ تعالیٰ نے ارشاد فرمایا, الیوم اکملت لکم دینکم واتممت علیکم نعمتی ورضیت لکم الاسلام دینا, کہ آج ہم نے تمہارے لیے دین کو مکمل کر دیا اور آج ہم نے تمہارے لیے نعمت کو مکمل کر دیا اور تمہارے لیے نظریہ حیات ہم نے اسلام منتخب کر لیا. قرآن پاک وہ کتاب ہے کہ جس کے اندر اللہ تعالیٰ نے یہ استعداد رکھی ہے فکری طور پر کہ یہ قیامت تک کے تقاضے اور ضرورتیں پوری کر سکتا ہے. اس لیے کہ قرآن پاک عربی زبان میں ہے اور عربی زبان میں اللہ تعالیٰ نے اتنی وسعت رکھی ہے کہ یہ کتاب قیامت تک آنے والے مسائل پر انسانیت کی رہنمائی کر سکتا ہے. آپ کو حیرت ہوگی کہ قرآن پاک میں جو عربی زبان کے الفاظ ہیں, جو تخلیق کائنات کے بارے میں ہیں, آسمانوں کی تخلیق کے بارے میں, زمین کی تخلیق کے بارے میں, سیارات کی تخلیق کے بارے میں, ستاروں کی تخلیق کے بارے میں, وہ جو لفظ قرآن نے استعمال کیے ہیں, ان الفاظ کے اتنے کثیر معنی ہیں کہ اس ایک معنی کے ادراک کے لیے اور اس ایک معنی کے منزل تک پہنچنے کے لیے انسانی فکر کو صدیوں سفر کرنا پڑتا ہے, اور صدیوں سفر کرنے کے بعد وہ ایک جب نتیجے پر پہنچتی ہے تو وہ قرآن کے بے شمار معنی میں سے ایک معنی قرار پاتا ہے, اور پھر اسی لفظ کے آگے اور 50-60 اس سے بھی زائد, بلکہ بعض مفسرین نے فرمایا کہ 600 معنی ایک قرآن کے الفاظ کے ہوتے ہیں. اور انسان جتنا ترقی کر جائے, جس مقام تک پہنچ جائے, قرآن کی جو فکر ہے اس سے بہت آگے نظر آتی ہے. قرآن پاک جب نازل ہوا تو اس وقت بڑا شور و غل تھا, یونان کے فلسفے کا, روم کے فلسفے کا, کیسر و کسرا کے فلسفے کا, اور وہی پھر فکر اور فلسفہ مسلمان سائنسدانوں میں آیا, مسلمان فلاسفر میں آیا. تو سب کا ایک ہی نظریہ تھا صدیوں سے کہ جو چاند اور سورج ہے وہ زمین کے ارد گرد چکر لگاتے ہیں. مگر آج کچھ عرصہ پہلے جب انسان نے یہ ادراک حاصل کیا کہ زمین کے ارد گرد یہ چکر نہیں لگاتے, بلکہ زمین جو ہے وہ گردش میں ہے, وہ گردش میں ہے, اور اس کی گردش اس طرح سے ہے کہ اس کا کچھ حصہ سورج کے سامنے رہتا ہے تو وہاں دن ہوتا ہے, اور اس کا کچھ حصہ جو سورج سے اوجھل ہوتا ہے وہ تاریکی اور رات کا وقت ہوتا ہے. اب جب یہ نیا رخ انسان کا سامنے آیا تو اللہ تعالیٰ کے کلام قرآن کو پڑھا گیا تو انسان حیران ہوا کہ یہ بات تو قرآن نے اس زمانے میں کی ہے جب ابھی اونٹ اور گھوڑے چلا کرتے تھے. قرآن میں کہ والشمس تجری لمستقر لها ذلک تقدیر العزیز العلیم, کہ سورج جو ہے وہ اپنے مدار پر چل رہا ہے اور اللہ تعالیٰ نے اسے مقرر کر دیا ہے. لَشَّمْسُ يَنْبَغِي لَهَا أَن تُدْرِكَ الْقَمْرَ
اللہ الصابر النہار، کہ سورج کی بڑی طاقت ہے مگر اس میں یہ ہمت نہیں ہے کہ چاند سے کو پکڑ لے جا کے، یعنی اللہ تعالیٰ نے سورج اور چاند کو ایک رفتار سے چلایا، صدیوں سے اسی پر چلایا، اور اس میں کبھی بھی ایک معمولی سا بھی فرق پیدا نہیں ہو سکتا. اور یہ ساری باتیں جو آج سائنس ہمیں بتا رہی ہے، یہ قرآن کے الفاظ کے جو بے شمار معنی ہیں ان میں سے ایک معنی بنتا ہے. اور اگر انسان مزید بھی سفر کرے علمی، فکری، تحقیقی، سائنسی، تو قرآن کے اتنے الفاظ کے معنی اور مفاہیم ہیں جو ہر زمانے میں، ہر دور میں وہ آگے ہماری پھر رہنمائی کرتے ہیں. اس لیے اللہ تعالیٰ نے اپنی جو کلام، اپنی جو وحی عربی زبان میں جب نازل فرمایا، جس عربی زبان کو اللہ نے اپنی زبان قرار دیا ہے، جس عربی زبان کو اللہ تعالیٰ نے فرشتوں کی زبان قرار دیا ہے، جس عربی زبان کو اللہ تعالیٰ نے اہل جنت کی زبان قرار دیا ہے، اس عربی زبان میں اتنی وسعت تھی، اس وسیع زبان کی جس کے دامن میں سمندروں سے بھی زیادہ وسعت تھی، آسمان کی بلندیوں سے بھی زیادہ عظمت تھی، اس زبان کو جب پروان اللہ نے چڑھا لیا تو اس زبان میں اپنے وحی کو اتارا اور فرما دیا کہ اب اس قرآن کے بعد، اس وحی کے بعد، اس رہنمائی کے بعد، اس گائیڈنس کے بعد تمہیں کسی بھی وحی کی ضرورت نہیں ہے. اس میں اتنی ہم نے وسعت رکھ دی ہے کہ تم صدیوں بعد بھی علم اور سائنس کا سفر کرتے جاؤ تب بھی تم اپنے آپ کو قرآن کے افکار سے پیچھے پاؤ گے. ہمارا صاحب، قرآن کریم ایک ایسا مکمل ذاتہ حیات ہے جس میں ہر چیز موجود ہے. یہ بھی میں یہ کہا کہ مختلف انبیاء، مختلف رسول جو تھے وہ جب اس دنیا میں مبعوث ہوئے تو وہ مختلف اقوام کے لیے تھے، مختلف علاقوں کے لیے تھی، جبکہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی ذات گرامی جو ہے وہ آنے والی نسلوں کے لیے، آنے والی صدیوں کے لیے، اور تب تک کے لیے جب تک ہم قیامت نہیں آتی یا جب تک ہم قیامت سے نہیں گزرتے، بلکہ اس کے بعد بھی آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا فیض جو ہے وہ جاری و ساری ہے. یہ فرمائیے گا کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم پر اللہ تعالیٰ نے جب دین کو مکمل کیا، جب وحی کو تکمیل دی، اس کے بعد کیا آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی وحی، کیا آپ صلی اللہ علیہ وسلم پر اتری ہوئی کتاب اتنی مکمل ہے؟ ان لوگوں کے لیے خاص طور پہ جواب دیجیے گا جو یہ سمجھتے ہیں کہ انبیاء اور رسول کی شاید ضرورت نہیں تھی، وہ اتنی مکمل ہے کہ آنے والی نسلیں، آنے والی صدیاں، ہر زمانہ جو ہے وہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا زمانہ ہے اور قرآن کریم میں ہر چیز کا جواب موجود ہے. یقیناً وہ اس حقیقت کو تسلیم کرتے ہیں، مگر اس حقیقت کو تسلیم کرنے میں اگر کوئی چیز مانے ہے تو ہم مسلمانوں کا علمی سطح اور کردار مانے ہیں. کیونکہ جب ہم یہ کہتے ہیں دنیا میں مختلف فورم پر بیٹھ کر، مختلف کانفرنسوں میں، سیمیناروں میں بیٹھ کے کہ سائنس نے جس حد تک ترقی کی ہے، یہ بات تو قرآن نے 1400 سال پہلے کی ہے، تو وہ لوگ جھنجھلا جاتے ہیں. اور پھر ان کا اگلا جو بات ہوتی ہے وہ کہتے ہیں کہ اگر یہ کتاب اتنی عظمتوں والی کتاب ہے تو پھر تم لوگ اتنے پست کیوں ہو، علمی طور پر، فکری طور پر، اخلاقی طور پر. تو وہ ہماری جو پستی ہے اسے دیکھ کے وہ لوگ قرآن کے اس صحیفے کی طرف تو نہیں آتے، مگر وہ جتنا سفر کر رہی ہیں وہ سارا سفر اسی قرآن کے اصولوں کے مطابق کر رہے ہیں، اسی قرآن کے ضابطوں کے مطابق کر رہے ہیں. مثلا سائنس نے یہ ایجاد کیا کہ کائنات میں ہر چیز کی زندگی پانی پر ہے. مثلا انسان پانی نہ پیئے تو مر جائے، پرند چرند پانی نہ پیئے تو پیاس سے مر جائیں، یہ تو چلو ہمارے ہاں ایک ذی حیات سمجھا جاتا ہے. پھر آپ آگے دیکھیے کہ سائنس نے یہ بھی کہا کہ سبزہ پانی نہ ملے تو وہ بھی مر جائے، ایون یہ بھی کہ اگر زمین کو پانی نہ ملے تو زمین مر جاتی ہے. یہ بھی قرآن سائنس نے تحقیق کی. تو پھر اس نے ایک فارمولا ایجاد کیا کہ